اللهم صل على سيدنا وصفيانا مولانا محمد بارك وسلم صلاه وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى وسلم حبيب كبريا کے در حبیب کی بڈیا کے در حبیب کی بڈیا کے در سے نسبت ہو تو ویسی ہو کہہ دیجئے سبحان اللہ کیسی نسبت و سماعت کریں حبیب کی بڈیا کے در حبیب کی بڈیا کے در سے نسبت ہو تو ویسی ہو کہ مٹ جائے ہر ایک دوری محبت ہو تو ویسی ہو ذرا پیار سے کہیے سبحان اللہ ذرا جھوم کے کہیے سبحان اللہ حبیب کی بڈیا کے در سے نسبت ہو تو ویسی ہو کہ مٹ جائے ہر ایک دوری محبت ہو تو ویسی ہو ویسے قرنی ویسے قرنی قرن میں تھے مدینے میں رسول اللہ ویسے قرنی قرن میں تھے ویسے قرنی قرن میں تھے مدینے میں رسول اللہ نہ تھا کچھ در میں آ پردہ زیارت ہو تو ویسی ہو نہ تھا کچھ در نعرہ تکبیر زیارت ہو تو ایسی ہو اور عشرہ مبشرہ کانفرنس کے حوالے ایک شعر حاضر کر رہا ہوں سنت کی دعائیں چاہیے ایک بار پورا مجمع جھوم کر کہہ دیں یا رسول اللہ یا رسول اللہ کچھ ایسے لوگ ہیں جن کو کچھ ایسے لوگ ہیں جن کو اسی دنیا میں آقا نے کچھ ایسے لوگ ہیں جن کو اسی دنیا میں آقا نے کچھ ایسے لوگ اسی دنیا میں آقا نے کچھ ایسے لوگ ہیں جن کو کچھ ایسے لوگ ہیں جن کو اسی دنیا میں آقا نے دیا جنت کا پروانہ عنایت ہو تو ویسی ہو دیا جنت کا پروانہ عنایت ہو تو ویسی ہو ذرا پیار سے کہیے سبحان اللہ پورا مجمع کہہ دیجئے ذرا جھوم کے کہیے سبحان اللہ ایک شعر اور سن لیں ایک بار محبت کے ساتھ کہہ دیں یا رسول اللہ نبی کی دیئے صدا محفوظ رہتی ہے نبی کی دی ہوئی دولت نبی کی دی ہوئی دولت صدا محفوظ رہتی ہے نبی کی دی ہوئی دولت نبی کی دی ہوئی دولت صدا محفوظ رہتی ہے بٹے جتنی بڑھے اتنی وراثت ہو تو ویسی ہو
बटे जितनी बढ़े उतनी विरासत हो तुम ऐसी हो। जरा प्यार से कहिए सुभान अल्लाह, जरा झूम के कहिए सुभान अल्लाह। हबीबे की बोरिया के दर पढ़ूं मैं ना, पढ़ू मैं नात अरे आका, पढ़ू मैं नात, पढ़ू मैं नात अरे आका। हो मेरे सामने बैठे पढ़ू मैं नात, पढ़ू मैं नात अरे आका, पढ़ू मैं नात, पढ़ू मैं नात अरे आका। हो मेरे सामने बैठे पढ़ू मैं नात अरे आका, पढ़ू मैं नात अरे आका। हो मेरे सामने बैठे किसी दिन ख्वाब में तालिब जियारत हो तो वैसे हो, किसी दिन ख्वाब में तालिब जियारत हो तो वैसी हो। कुछ ऐसे लोग हैं जिनको, कुछ ऐसे लोग हैं जिनको इसी दुनिया में आका ने, कुछ ऐसे लोग हैं जिनको इसी में आका ने दिया जन्नत का परवाना। इनायत वो तो वैसी हो, दिया जन्नत का परवाना।